سرکار مدینہ راحت قلب سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو شخص ہر صبح اور ہر شام میری طرف شوق اور میرے ساتھ محبت کی وجہ سے تین تین مرتبہ درود پڑے گا، اللہ عز و جل اس کے اس دن اور اس رات کے گناہ معاف فرما دے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔